السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پھر آدمی ویژن کو بھول کیوں جاتا ہے؟ دنیاوی مصروفیات میں آ کر روح کی فکر نہیں ہوتی، صرف دنیا دنیا کی فکر ہوتی ہے. اس کے بعد بتایا گیا الہاکم التکاثر، غافل کر دیا تم کو کمپٹیشن نے، اس سے آگے بڑھنا، اس سے آگے بڑھنا، میں آگے بھائی اللہ کو خوش کرنا، جو دیا اس میں خوش رہی ہے نا بھائی. آخری میں آدمی نعمتوں میں غرقاب ہو جاتا ہے اور بھول جاتا ہے. اللہ تسألون یومئذ عن نعیم، ایک ایک نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا. بہرحال اب آدمی کو جو ہے ٹھیک ہے بھائی، میں اب اچھا ہونا چاہتا ہوں، میں کیا کروں؟ سورہ عصر پڑھ لیجیے، چار چیزیں کر لیجیے، آپ کامیاب ہو جائیں گے. والعصر، قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، پورے انسان خسارے میں سوائے وہ لوگوں کے جو چار کام کریں گے، ایمان، عمل، دعوت و اصلاح اور صبر. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے یہ سورت پر اگر کوئی غور کرے گا تو اس کے لیے کافی ہو جائے گا، یہ بتایا جا رہا ہے. ہاں البتہ یہ جملے میں ابھی علماء کرام کے درمیان ریسرچ چل رہا ہے کہ اگر پوری سورت اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر نازل نہیں کرتے، پورا قرآن اور صرف سے ایک سورت نازل کرتے، تو کہتے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ایسا تو جملہ نہیں کہا، البتہ یہ جملہ کہا کہ یہ سورہ کافی ہو جائے گا اگر کوئی اس پر غور کرے. پورا قرآن نازل نہیں کر کے ایک سورہ نازل کرتے، اس جملے پر ریسرچ چل رہا ہے کہ بھئی یہ کہاں ہے، کیونکہ اکثر کتابوں میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف جو منسوب ہو کر جو ان کے دور کی کتابیں اور ان کی سے نقل کرنے والے ان کے پاس تو یہ ہے، لیکن یہ جملہ کہاں سے آیا کہ پورا قرآن نہ ہو تو یہ صورت کافی ہو جاتی، اس پر ریسرچ چل رہا ہے. تو لہذا جب تک ہمیں احتیاط کریں، جب تک کہ اس کے دلائل نہ جائیں، لیکن آپ یہ جملہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منسوب کر سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ یہ صورت پر اگر کوئی غور کرے تو یہ صورت اس کے لیے کافی ہو جائے گی کہ دنیا میں اس کو کس حد تک لینا ہے اور دنیا میں کس حد تک مشغول نہیں رہنا ہے. ڈوس اور ڈونٹس اس کو کلیئر ہو جاتے ہیں. یہ تو کامیاب ہونے والے لوگ اگر یہ چار اصول فالو کر لیں گے تو کامیاب ہو جائیں گے، خسارے سے بچ جائیں گے. لیکن ناکام ہونے والے لوگوں کی صفتیں جاننا ہے تو سورہ حمزہ پڑھ لیجئے. ویل لکل حمزۃ اللمزہ، آڑے نام رکھنے والے، غیبت کرنے والے، تانا دینے والے، سارے جتنے بھی ہیں ان سب کے لیے جہنم ہے. تفصیلات بتا، یہ سب آتا کیوں ہے؟ مال و دولت کی چاہت کی وجہ سے آتا ہے. پھر تفصیلات ہم کو اس سورے کے اندر مل جائے، ناکام ہونے والے لوگ کیا ہوتے ہیں کیا ہوتے ہیں یہ سارے بتا دیں گے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو یہ توفیق عنایت فرمائے کہ ہم مختصر طریقے سے سوروں کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات اپنے ذہن میں رکھیں. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور وطاع تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وطاع تجد الحيران، منهج خير أسمان، فالحكمة تكسو دعوة.